کے بعد ختم کی تھی. میں کہ جی یہ بیٹے اپنے والد میں مرتے کیوں میں آخ مرو ہی نہ مرضی دائی پاوے مرن سے پاوے نہ مرن چنگے تو ماؤں چھوڑ کر جو من پتہ نہیں لگتا جو دے کے بیٹھے میں آلما دی موجودگی آج کرا جا حکم قرآن دین پرسو نبی کے نہیں گل میں کتنی کابے تو نہ انسان ظالم بھی ہے جاہل بھی ہے. انسان یقینا انسان البتہ نہ شکر ہے جی انسان رب قرآن ظالم بھی آکھے جاہل بھی آکھے نشکرہ بھی آکھے. بحثیت انسان بحثیت بشر حضور انسان ہے لیکن قسم خدا دی حضور دے حکم نہیں لگے باب اللہ بھی آکھے جا پچ حکم کیا آگئے پر سوڑے نبی رو معاذ اللہ ظالم آکھے یا جاہل آکھے یا خدا نہ خواستہ نشکرہ آکھے تیرے پلے ایمان ہی نہیں راندہ. معلوم ہے جنبشے نبی مصطفیٰ دا شریعت جو حضور آپ سے وہ شریعت حکم قرآن دے پر محبوب نے رب اس حکم تو مبر رہا ہوں قدر صاحب ہے اور تو دریم دیتی بیٹا اور تو سبحان اللہ چیستی سے کمروں والے سنتے نہیں ہیں. میں تو کمروں یا بندہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو قبر دے گئے کہو تنو علیہ السلام جو پوتر نو فرمانا اٹھی کرو بھائی تین چودہ صدی بعد پتا لگ گیا بھی قبر آنے نہیں سن دے انہوں پتا کوئی نہ جو نہیں سن دے انہوں کیوں آ کے جو اٹھی کرو بس مردے قبر جو جی گئے یا کوئی نہیں. چلو یہ بھی اپنی تارے سبحان اللہ آمدہ وسط اکنا سوئے صدیق پاک کی وصیت فرمائی کہ تیرا تھان بھی لکھی بیٹھا ہے کہ تفسیر کبھی دے اندر صدیق پاک فرمایا جس میرا وشال ہو مجھے میرا جنازہ پاڑ ہو رہا ہے نا تو مر میری میت حضور دے قدمہ چ رکھیا ہے سرکار نے عرض کریا حضور جی میں حکم دے جی ملا صاحب اجماع سکوتی دا درجہ آ گیا ہی قبر والے نے سننا اگر صحابہ دا عقیدہ ہو رہا ہے تو قبر والا نہیں سننا کدے صحابہ صدیق پاک دے جس تے اثر نو حضور دے قدمہ چ رکھ کے عرض نہ کرے گا تے وہ جب عرض کیتی نے سوائے مہربانی کیتی ہے دروازہ ہی کھلے آئے آواز آئے گی میرے غلام نو میرے رلے ملاؤ میں تے اس محبوب دا انتظار کیا کرنا. معلوم ہویا دروازہ ہی کھلے آواز ہی آئی ہے ملا کوئی پوچھ دروازہ کا ہے کھلے آئی آواز کا ہے دیتی ہے سبحان اللہ یہ تو انہیں کی یہ ڈھیلا زبان نہ رہا تو وہ غروب آفتاب تک تو میں نہیں چھوڑنا چھوڑنا کہ میں نہیں چاہ سکی تھی ہوں نہ میں لگی زبان اللہ آپ چلتا سنیا منزل لکھی بنا تیرے علامے کی کتاب ہے جی تے پاس علامے اس لکھیا بھائی فاروق اعظم پاک کے دور سے ایک بندہ خوف الہی سے فوت ہو گیا. حضرت عمر پاک کی قبر سے ون کھلوتے فرمانے لگے رب کا آڈر ہے بھائی جا خوف خدا سے فوت ہوئے ان دو جنتا ملتی ہیں نہیں دو جنتا نہیں ملتی قبر والے سنتے نہیں عمر پاک قبر سے گئے نہیں کھلوتے نالے پوچھتے پہ نہیں دو جنتا نہیں ہے سونے کو ایک بندہ سرکار کو ہاتھ جوڑے سونا میری بچی ہے کہ وہ مینو نجا کی محبت اللہ ہر کی اولاد زندگی دراز فرمائے تے نیک رہے نور میری بچی آئی تو مینو نجا محبت آئی آئی تو فوت ہو گئی تو سمجھو اگر ملا ہو جانا تو میں جہودی ہوں میں تو رکھا میں جا پڑا
منظور فرمان لاتے ہیں.